ایک غزل کے چند اشعار. مطلع ہے, جو بھی ہو جیسا بھی ہو, مشہور ہو بدنام ہو, جو بھی ہو جیسا بھی ہو, مشہور ہو بدنام ہو, کیا ضروری ہے کہ ہر ایک رابطے کا نام ہو. جو بھی ہو جیسا بھی ہو, مشہور ہو بدنام ہو, کیا ضروری ہے کہ ہر ایک رابطے کا نام ہو. اور تم کی بکنے کے لیے بیٹھے ہو کافی دیر سے, تم کی بکنے کے لیے بیٹھے ہو کافی دیر سے, ہم یہ چاہیں گے مناسب ہی تمہارا دام ہو. تم کی بکنے کے لیے بیٹھے ہو کافی دیر سے, ہم یہ چاہیں گے مناسب ہی تمہارا دام ہو. اور روز چھپتی ہیں بری خبریں ہر ایک اخبار میں, روز چھپتی ہیں بری خبریں ہر ایک اخبار میں, اب کوئی خوشکن نیا اعلان یا پیغام ہو. روز چھپتی ہیں بری خبریں ہر ایک اخبار میں, اب کوئی خوشکن نیا اعلان یا پیغام ہو. روز ہم تکلیف سہتے ہیں مگر خاموش ہیں, روز ہم تکلیف سہتے ہیں مگر خاموش ہیں, کیوں ہمارا اب تشخص اس قدر نیلام ہو. روز ہم تکلیف سہتے ہیں مگر خاموش ہیں, کیوں ہمارا اب تشخص اس قدر نیلام ہو. اور بانٹتے ہیں ہم بھی خوشیاں, ہم نے بھی لائے بہار, بانٹتے ہیں ہم بھی خوشیاں, ہم نے بھی لائے بہار, آپ کیوں پیچھے پڑے ہیں چاہے خاص و عام ہو. بانٹتے ہیں ہم بھی خوشیاں, ہم نے بھی لائے بہار, آپ کیوں پیچھے پڑے ہیں چاہے خاص و عام ہو. اور ہم طرفداری نہیں یکساں درجہ مانگتے, ہم طرفداری نہیں یکساں درجہ مانگتے, مانگ ہے یہ مانگ آخر کیوں بڑا الزام ہو. ہم طرفداری نہیں یکساں درجہ مانگتے, مانگ ہے یہ مانگ آخر کیوں بڑا الزام ہو. تم کی بکنے کے لیے بیٹھے ہو کافی دیر سے, ہم یہ چاہیں گے مناسب ہی تمہارا دام ہو. جو بھی ہو جیسا بھی ہو, مشہور ہو بدنام ہو, کیا ضروری ہے کہ ہر ایک رابطے کا نام ہو. بہت شکریہ.